मलेशिया के सबसे खूबसूरत नज़ामत करने वाले साहिब खाना अदील ज़ैदी से दरख्वास्त करता हूँ कि उस सिलसिले को आगे बढ़ाएं कि ये काम इन्हीं का है, जिसका काम उसी को साजे। आइए। मैं ये चाहूँगा कि आज की ये महफिल जो है, इससे पहले कि हम अपनी तरतीब में हज़रत शकील भाई गुजारिश है कि आप तशरीफ लाएं और आज की महफिल की सदारत जो है जनाब शकील घोष। शकील भाई का एक तारुफ जो है निजामत के हवाले से भी है और ये अजीब इत्तफाक है कि इनके होते हुए ये काम मुझे अंजाम देना पड़ रहा है, जो कि वो चिराग और सूरज वाला सिलसिला जो है उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बहरहाल अच्छा ये है कि शकील भाई यहाँ मौजूद हैं और आज की महफिल जो है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ नौइयत की होगी। लेकिन आज की महफिल को मैं चाहता हूँ कि एक डेडिकेशन है और इस महफिल को मंसूब करना चाहता हूँ दो माहों से। एक हमारे इरफान भाई की वालदा जो आज हम में नहीं है और शकील भाई यहाँ नहीं पहुँच सके थे मशायरे में क्योंकि इनकी वालदा बहुत अजीब थी। मैं चाहूँगा कि आप जिस तरह से जिस मसलक से ताल्लुक़ है उसके हिसाब से एक दुआ ज़रूर कर लें इरफान भाई की वालदा के लिए और खुदा करे कि शकील भाई की वालदा सेहत सलामती के साथ हमें मौजूद रहें। और इन दो माओं से इस महफिल को मंसूब इस वजह से भी किया कि मेरी अपनी वालदा को बेइंतहा मोहब्बत थी, बड़ा लगाव है इरफान भाई से। और दो शेर जो हैं मैं चाहूँगा कि इत्तेफाक की बात है कि हैं मेरे अपने ही, हालांकि मुनासिब नहीं है, कि मैं इससे कीमती शय कोई खो नहीं सकता, मैं इससे कीमती शय कोई खो नहीं सकता, अदील माँ की जगह कोई हो नहीं सकता, अदील माँ की जगह कोई हो नहीं सकता। और ये उसी दिन का है। एक और शेर उसी जगह से है कि दिल की धड़कन को सुना गौर से कल रात अदील, दिल की धड़कन को सुना गौर से कल रात अदील, जिसको मैं ढूंढता रहता हूँ बसा है मुझ में, जिसको मैं ढूंढता रहता हूँ बसा है मुझ में। तो आज हमने इस तरह से इस महफिल के इब्तिदा में 3 माहों को याद भी किया और सिलसिला वहीं से शुरू किया करते हैं। हमारी तमाम तर ताज़ियतें शहर ह्यूस्टन की जानिब से भी, क्योंकि यहाँ पे एक मुख्तसर से उसमें इरफान भाई हमारा फर्ज बनता था कि हम वहाँ पहुँचते और माजरत के वहाँ नहीं पहुँच सका। आइए, पता नहीं कितनी महफिलें जो हैं वहाँ इन 4 मिसरों से मैंने इब्तिदा की है और आज इरफान भाई मौजूद हैं, क्यों ना आज की महफिल की इब्तिदा भी इन्हीं 4 मिसरों से हो। इन्हीं के मिसरे हैं कि दरीदा लाख सही उसके रूबरू कर दे, दरीदा लाख सही उसके रूबरू कर दे, न जाने कब तेरे दामन को वो रफू कर दे, और ज़बां पे हर्फ़े दुआ रख ये ऐन मुमकिन है तू लब हिलाए वो तकमील आर्ज़ू। जनाब इरफान, ये 4 मिसरे इरफान भाई के इतने काम आए और इतनी दुआएं मिली हैं आपको इससे, शायद मुझे भी मिली। मैं चाहूँगा कि आज की महफिल की इब्तिदा जनाब रियाज मुफ्ती जो हैं हमदोनाद से करें। बड़ी खुशनसीबी है कि ये नॉर्थ से 1 घंटा 10 मिनट की ड्राइव करके बेचारे 8:30 बजे निकले थे और अब पहुंचे हैं। जनाब रियाज मुफ्ती किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अल्लाह अल्लाह अर्रहमान, अल्लाह अल्लाह अर्रहमान, अल्लाह अल्लाह अर्रहमान, अल्लाह
دھڑکن میں تو، ہر سانس میں تو، الحمد میں تو، والناس میں تو، امید بھی تو اور آس بھی تو. اللہ اللہ الرحمن، اللہ اللہ الرحمن. یہ گلشن ہے تیری عطا، یہ شمس حسین ہے تیرا دیا، ذرے ذرے میں تو ہے بسا. اللہ اللہ الرحمن، اللہ اللہ الرحمن. اور اب یہ نعت جو ہے وہ عدیل بھائی کی ہے. زینت کائنات تم سے ہے، زینت کائنات تم سے ہے، یا نبی کل حیات تم سے ہے، زینت کائنات تم سے ہے، اور عالم بے ثبات ہے ہر سو، عالم بے ثبات ہے ہر سو، میرے دل کو ثبات تم سے ہے، یا نبی کل حیات تم سے ہے، زینت کائنات تم سے ہے. علم کا مکتب عمل تم ہو، علم کا مکتب عمل تم ہو، دین اور دینیات تم سے ہے، دین اور دینیات تم سے ہے، یا نبی کل حیات تم سے ہے، زینت کائنات تم سے ہے، علم کا مکتب عمل تم ہو، علم کا مکتب عمل تم ہو، دین اور دینیات تم سے ہے، اور تم نے دختر کشی کو ختم کیا، تم نے دختر کشی کو ختم کیا، جاہلیت کو مات تم سے ہے، جاہلیت کو مات تم سے ہے، اور سب تمہارا کرم ہے آقا، سب تمہارا کرم
ہے آقا آسیوں کی نجات تم سے ہے یا نبی کل حیات تم سے ہے زینت کائنات تم سے ہے سب تمہارا کرم ہے آقا سب تمہارا کرم ہے آقا آسیوں کی نجات تم سے ہے کربلا اور فرات سے تم ہو کربلا اور فرات سے تم ہو کربلا اور فرات تم سے کربلا اور فرات تم سے ہے. اور یہ مجھے شعر اس کا بہت پسند آیا. آج دنیا میں قائم و دائم آج دنیا میں قائم و دائم فرض صوم و صلاۃ تم سے ہے فرض صوم و صلاۃ تم سے ہے اور نعت گو ہے عدیل بھی لیکن نعت گو ہے عدیل بھی لیکن معتبر اس کی ذات تم سے ہے معتبر اس کی ذات تم سے ہے یا نبی کل حیات تم سے ہے زینت کائنات تم سے ہے علم کا مکتب عمل تم ہو علم کا مکتب عمل تم ہو دین اور دینیات تم سے ہے دین اور دینیات تم سے ہے زینت کائنات تم سے بہت بہت شکریہ. اور کیا اچھی آواز. سفر کو اپنے جہانگیر کر کے دیکھتے ہیں ہم اس کے شہر سے ایک دن گزر کے دیکھتے ہیں اور دیار غیر میں تم کیوں بھٹک رہے ہو شکیل تمہارا راستہ افراد کر کے دیکھتے ہیں. جناب شکیل غوث صاحب ہمارے درمیان موجود بڑی خوش نصیبی ہماری. اور اس سے پہلے کہ واپس ان کی طرف آؤں ہمارے عقیل اشرف بھائی اشاری دعا ہے ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت بڑا نام ہے ہمارے ملک اور عقیل بھائی نعت کے حوالے سے شاید آپ لوگ گفتگو کر رہے تھے پچھلی دفعہ محفل میں انہوں نے ایک شعر سنایا کہ فقط احرام باندھے پھر رہے سنیے صاحب سنیے فقط
एहराम बांधे कर रहे हैं, हमें बनना संवरना आ क्या गया। कहना है भाई? नात में इस कदर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो दिन है, आज के दिन न जाने में कितने लोगों को ये शेर सुना चुका। और ये 2 मिसरे कयामत है, कयामत। फकत एहराम बांधे कर रहे हैं, हमें बनना संवरना आ गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या कहना है? शकील भाई के हवाले से मैं चाहता तो इस वक्त इरफान भाई से कहता कि तफसीली गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन ये भी नहीं चाहूँगा। शकील भाई से क्योंकि गावाना तारुफ है एक अरसे से, क्या अच्छा हो कि आज अपना तारुफ आप खुद कराएं। थोड़ा सा हमें बताइए अपने सिलसिले में, अपने घराने के सिलसिले में, और शकील गौस जो हैं वो शकील गौस कैसे बने। फकीर साहब का और आप हुक्म शायर हैं तो ये बताइए कि ये धूप का भाई और फिर छाँव तक कैसे पहुंचे। फकीर साहब ने इंतहाई अहम जिम्मेदारी मेरे सुपुर्द की। आज तक ये काम करता रहा कि दूसरे शोराए किराम का तारुफ और उनके सिलसिले में अपने तासुरात का इजहार। आज ऐसा महसूस कर रहा हूँ कि मैं पुलसिरात के सफ़र पर हूँ। अपने बारे में कुछ कहना बहुत मुश्किल है। सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि रामपुर की अदबी फ़ज़ा में मुझे अल्लाह ताला ने पैदा किया। बहुत अच्छे अच्छे असातिज़ा इकराम की राहबरी की सआदत और शरफ हासिल हुआ। उसके बाद सिलसिला रोज़गार से मुंसलिक हो गया और फिर शेर व अदब का सिलसिला शुरू हुआ। तो यहाँ एक इंतहाई अजीज दोस्त, जिनको मैंने हमेशा अपने बड़े भाई की हैसियत दी, जिनका नाम, जिनकी शख्सियत आप सभी हज़रात के लिए यकीनन किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बिरादर मुहतरम मोहम्मद अली मौज साहब। यकीन कीजिए, एक ऐसी शख्सियत जिसको मरहूम कहते हुए आज भी कलेजा मुँह को आता है। मैं, इरफान दानिश, मोहम्मद अली मौज साहब, तीनों रामपुर के एक इंतहाई मौक़र और उस्ताद शायर हज़रत ख़याल रामपुरी की सफ़े तलामिज़ा से ताल्लुक़ रखते हैं। धूप छाँव के हवाले से बात की थी अदील मियाँ ने, तो अपना एक शेर इस हवाले से हाजिर करना चाहता हूँ कि अब घनी छाँव मिली है तो खफा हैं अहबाब। अब घनी छाँव मिली है तो खफा हैं अहबाब, और वो जो तपता हुआ सूरज मेरे सर से गुजरा। अब घनी छाँव मिली है तो खफा है अहबाब, वो जो तपता हुआ सूरज मेरे सर से। यहाँ बहुत से हज़रात ऐसे हैं जिनमें ख़ास तौर पर अदील सैदी साहब, जावेद सैदी साहब, खालिद ख्वाजा साहब, ज़फ़र तक़वी साहब, आप हज़रात से गायबाना तौर पर बहुत करीब से वाकिफ़ रहा हूँ। मोहम्मद अली मौज साहब की ज़बानी भी, और उसके बाद बिरादर अज़ीज़ इरफान दानिश की ज़बानी। आप सभी हज़रात हमारी उन तमाम महफ़िलों में यकीनी तौर पर शरीक रहे हैं जब हम लोग आपस में बैठ के शायरी के सिलसिले से कुछ गुफ्तगू करते थे, या कहीं कोई रामपुर में कोई अदबी महफिल होती थी। तो मैं आपको पूरे खुलूस के साथ यकीन दिला सकता हूँ कि आप सभी हज़रात
روحانی طور پر ہمارے ساتھ ہوا کرتے تھے. آپ کی محبتوں کا ذکر عرفان دانش نے جاوید صاحب اور عدیل صاحب کا جس انداز میں کیا. خالد خواجہ صاحب آپ کا ذکر موج صاحب بہت کرتے تھے, بہت یاد کرتے تھے, آپ کی بہت تعریف. خالد موجی ہے. بہرحال میں تو خالد خواجہ کہوں گا چونکہ انہوں نے اپنی کوئی نسبت ایسی نہیں بتائی تھی کہ یہ موجی ہو گئے ہیں. میرے ذہن میں اور میرے علم میں خالد خواجہ کا نام میرے ذہن کے یقیناً بہت سے دل کے گوشوں میں محفوظ ہے. اور یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں عدیل صاحب کہ آپ کی انتہائی محبت اور شکیل نوازی ہے کہ آپ نے آج مجھے وہ مسند عطا کر دی جس کے لائق میں اعتراف کرتا ہوں کہ میں یقیناً نہیں ہوں. منانم کہ مندانم مجھے اپنی کمائیگی اور بے بذاتی کا پورا احساس ہے. یہ آپ کی عظمتیں ہیں, آپ کی محبتیں ہیں کہ آپ نے اس انتہائی موقر شعری محفل کی بہت گراں قدر ذمہ داریاں میرے سپرد کی ہیں. آپ سبھی حضرات کا بہت بہت شکریہ. اور عدیل صاحب آپ کے اس جذبے کی انتہائی قدر کرتا ہوں کہ آپ نے آج کی اس محفل کی ابتدا میں ان عظیم خواتین کا ذکر کیا جن کی بے انتہا شفقتیں, محبتیں, نصیحتیں, ان کی تعلیم, ان کی پرورش اور تربیت کرنے کے طور طریقے ہمارے ذہنوں میں, ہمارے دلوں میں محفوظ ہیں. اللہ عدیل سیدی کی والدہ محترمہ اور عرفان دانش کی والدہ محترمہ کو اپنے جوار رحمت میں بہترین اعلیٰ و ارفع مقامات عطا فرمائے. اور میری والدہ جو 24 ستمبر کو برین اسٹروک کا شکار ہوئی, الحمدللہ میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ ان کی صحت پہلے سے بہت اچھی ہے. میں اس محفل کے حوالے سے خود بھی دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں. آپ حضرات سے بھی گزارش کرتا ہوں انتہائی محبت کے ساتھ, انتہائی ادب کے ساتھ کہ میری والدہ محترمہ کی صحت یابی کے لیے دعا فرمائیں. اللہ تعالیٰ تعدیر ان کا سایہ میرے اور میرے بہن بھائیوں پر قائم رکھے. ظاہر ہے کہ ماں, صرف ماں میری زندگی میں ہیں جو دعاؤں کا ایک سر چشمہ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو میرے سر پر اور میری زندگی میں دعا گو کی حیثیت سے قائم رکھے. بہت بہت شکریہ. شکیل بھائی ایک روایت اور توڑتے چلیں آج کہ کیا اچھا ہو کہ آج کی ابتدا جو ہے. بالکل بالکل, میں تو خود بھی چاہتا تھا مگر یہ جب ہماری یہ روایتی ہماری نہیں اس کا مطلب ایک غزل اگر میں ابھی حاضر کرتا ہوں. آپ چونکہ تذکرہ ظاہر ہے ایسی عظیم شخصیات کا ہوا کہ میرے دل پر عجیب رقت کا سا عالم طاری ہو جانا ایک فطری بات ہے. میں ماؤں کا ذکر کر رہا تھا, چاہتا یہی تھا کہ یہ کوئی روایت شکنی کا سوال نہیں ہے. ہم نے تو یہ بھی کیا, عام طور پر یہ ہوا کرتا تھا رامپور کی شعری محفلوں میں, رامپور کی شعری محفلوں میں یہ ہوا کرتا تھا کہ ہمارے مبتدی ساتھی جو تھے وہ بہت دیر سے آتے تھے. شاید ان کی خواہش یہ رہتی ہوگی کہ ہم دیر سے جائیں گے تو کچھ دیر سے پڑھنے کا موقع ملے گا اور ہمارا شمار سینئر شعراء کی حیثیت سے کیا جائے گا. تو میں ایک مشاعرے کی نظامت کرنے کے لیے وہاں حاضر تھا. تو میں نے یہ محسوس کیا کہ حضرت خیال رامپوری میرے استاد گرامی محمد علی موج صاحب, حضرت رئیس رامپوری, شاید آپ ان کے نام سے واقف ہوں, بہرحال اظہر عنایتی صاحب اور کچھ اور اساتذہ وہاں موجود تھے, اور ہمارے مبتدی شعراء جو تھے وہ وہاں غیر موجود تھے. تو کسی نے مجھ سے کہا کہ بھائی شروع کرائیے, میں
مائک پہ گیا اور میں نے اس مشاعرے کی ابتدا حضرت خیال رام پوری سے کی. اس پہ اظہر صاحب نے اعتراض کیا، اظہر عنایتی صاحب نے، کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں. تو میں نے ان سے یہ کہا کہ یا تو جو حیثیت مجھے عطا کی ہے صاحب خانہ نے، صاحب نشست نے، اس حیثیت سے مجھے ہٹا دیجئے، اور اگر یہ میرا منصب ہے کہ مجھے اس مشاعرے کی نظامت کرنا ہے تو پھر یہ میری طاقت بھی ہے کہ میں جس طرح چاہوں اس مشاعرے کو چلاؤں. اور میں نے حضرت خیال رام پوری سے وہ شروع کرا ہے. بہرحال یہ گفتگو غیر ضروری تھی، لیکن اسی ہم کے نظامت کو چونکہ ایک چاہتا تھا کہ کسی صورت سے 5 شعر ابتدا میں بالکل حاضر کرتا ہوں. ایسا مطلب سماعت فرمائیے گا کہ میں نے جب توڑ لیا اپنی انا سے رشتہ، میں نے جب توڑ لیا اپنی انا سے رشتہ، میں نے جب توڑ لیا اپنی انا سے رشتہ، اور مضبوط ہوا میرا خدا سے. میں نے جب توڑ لیا اپنی انا سے رشتہ، اپنی انا سے رشتہ، اور مضبوط ہوا میرا خدا سے. سبحان اللہ صاحب، سبحان اللہ. میں پہنچ جاؤں گا منزل پہ یقین ہے مجھ کو، میں پہنچ جاؤں گا منزل پہ یقین ہے مجھ کو، ہے میرا آپ کے نقشے کف پا سے. میں پہنچ جاؤں گا منزل پہ یقین ہے مجھ کو، ہے میرا آپ کے نقشے کف پا سے رشتہ. آج خوشبو سے معطر ہے ہوا کا آنچل، آج خوشبو سے معطر ہے ہوا کا آنچل، پیرہن کا تو نہیں تیرے صبا سے رشتہ. پیرہن کا تو نہیں تیرے صبا سے رشتہ. آج خوشبو سے معطر ہے ہوا کا آنچل، آج خوشبو سے معطر ہے ہوا کا آنچل، پیرہن کا تو نہیں تیرے صبا سے رشتہ. اور یہ عجب، خالد بھائی سماعت فرمائیے گا، یہ عجب حادثہ دل شکنی گزرا ہے، یہ عجب حادثہ دل شکنی گزرا ہے، کل اسی پھول سے تھا باد صبا. یہ عجب حادثہ دل شکنی گزرا ہے، یہ عجب حادثہ دل شکنی گزرا ہے، کل اسی پھول سے تھا باد صبا کا رشتہ. باد صبا سے رشتہ، کل اسی پھول کا تھا باد صبا سے رشتہ. اور وقت کردار مقامات ہی بدلے ہیں شکیل، وقت کردار مقامات ہی بدلے ہیں شکیل، جبر کا آج بھی ہے کرب و بلا سے. وقت کردار مقامات ہی بدلے ہیں شکیل، جبر کا آج بھی ہے کرب و بلا سے رشتہ. میں نے جب توڑ لیا اپنی انا سے رشتہ، اور مضبوط ہوا میرا خدا سے. وہ کہ محفل جو ہے یہ غزل کی محفل ہے، اور غزل میں کیا اچھا شعر کربلا کے حوالے سے شکل میں نے پڑھا، اور ایک شعر مجھے یاد آ گیا کہ صبر کی کربلا میں پھول کھلے، صبر کی کربلا میں پھول کھلے، جبر کی کربلا میں آگ لگی. ایک اور خوبصورت آواز ہمارے درمیان موجود ہے، اور جناب خالد قاضی صاحب. محبتوں میں نئی راہ اختیار کرے، محبتوں میں نئی راہ اختیار کرے، اسے کہو کہ ذرا سامنے سے وار کرے، اسے کہو کہ ذرا سامنے سے وار کرے.
की लौ भी तो अब बुझने लगी, मेरी तो आँख की लौ भी तो अब बुझने लगी। कोई तो हो जो उसे जा के फिर तलाश करे, कोई तो हो जो उसे जा के फिर तलाश करे। कहीं दिखे तो जरा पास जाके कहना उसे, कहीं दिखे तो जरा पास जाके कहना उसे, एक शख्स तुझे याद बार बार करे, एक शख्स तुझे याद बार बार करे। मैं जी रहा हूँ एक आस में कि आएगी वो, मैं जी रहा हूँ एक आस में कि आएगी वो, मेरी वफा का भी शायद वो एतबार करे, मेरी वफा का भी शायद वो एतबार करे। वो मुझको भूल ही जाए मगर कहो उसे, वो मुझको भूल ही जाए मगर कहो उसे, मेरी अना का लिबादा लतार वो मुझको भूल ही जाए मगर कहो उसे, मेरी अना का लिबादा जो शहर भर में चमकता है चांदनी की तरह, जो शहर भर में चमकता है चांदनी की तरह, मेरे भी घर में उजाला वो एक बार, मेरे भी घर में उजाला वो एक बार करे। मैं रो पढ़ूं तो मेरे अश्क उंगलियों से चुने, मैं रो पढ़ूं तो मेरे अश्क उंगलियों से चुने, कोई तो हो जो मुझे तरह से प्यार करे, कोई तो हो जो मुझे तरह से प्यार करे। मोहब्बतों में नई राह आए इख्तियार करे, उसे कहो कि जरा सा मुझे से वार करे। बहुत अच्छे खाने। मैंने चाहा था कि नात से शुरू करूं, लेकिन वहाँ तो नात का सिलसिला हो चुका। दो शेर हैं कि डराएगी भला क्या तेरी गर्दिश आसमां मुझको,
ڈرائے گی بھلا شکیل بھائی ڈرائے گی بھلا کیا تیری گردش آسماں مجھ کو ملا رب سے دعائے فاطمہ کا صاحبہ ڈرائے گی بھلا کیا تیری گردش آسماں مجھ کو ملا رب سے دعائے فاطمہ کا صاحبہ مجھ کو. اور آخری اس کا شعر ہے، بیچ میں سے چھوڑ رہا ہوں کہ یقین ہے اس لیے سر کو جھکا